السلام علیکم ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں ہمارا چینل بول ٹائم بول۔ الحمدللہ آج پھر ہم ایک بہت پیارا پانچ مرلہ گھر لے کے ہیں، قیمت کے لحاظ سے بہت مناسب۔ جناب یہ گھر آپ کو مل جائے گا 90 لاکھ روپے کا، اور اسی دعا کے ساتھ اللہ تعالیٰ میرے جتنے بہن بھائی یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں اللہ تعالیٰ سب کو اپنے گھر عطا فرمائے۔ جناب یہ بہت پیارا اور اچھی لوکیشن پر گھر ہے۔ پہلے سب سے پہلے ہم نے آپ لوگوں کے ساتھ اس گھر کی لوکیشن شیئر کی ہے، اور اس ہاؤسنگ اسکیم کی تھوڑی سی لوکیشن بتا دی ہے، اور جناب یہ گھر آپ لوگ 90 لاکھ میں خرید سکتے ہیں، اور یہ لاہور والوں کے لیے جو لاہور میں گھر خریدنا چاہتے ہیں۔ اور یہاں پر جناب اس گھر میں 1 سال رہائش ہو چکی ہے، گھر 1 سال سے بند تھا، ابھی اس کا انشاءاللہ پینٹ وغیرہ کام ہونے والا ہے، تھوڑا سا کوئی ڈسٹیمپر وغیرہ پالش وغیرہ انشاءاللہ کمپلیٹ کر کے آپ لوگوں کو یہ گھر ملے گا۔ بہت پیارا خوبصورت گھر ہے جناب، اس میں ہم ہر چیز جو ہوتی ہے آپ لوگوں کے ساتھ واضح شیئر کر دیتے ہیں۔ اور یہ گھر ہے 5 مرلے کا اور اس روپے کا، اور آئیں اب ہم آپ لوگوں کو ایک اور بات شیئر کر دیں۔ اگر کوئی بہن بھائی یہاں پر ہمارے پاس 3 مرلے کا گھر لینا چاہتا ہے، ڈبل سٹوری بہت پیارا خوبصورت، وہ ہم سے رابطہ کریں۔ ہمارے پاس فائنل 50 لاکھ میں بہت پیارے خوبصورت گھر ہیں، اور جو بھی 50 لاکھ میں بینک کے لون سے لینا چاہتا ہے یا کیش میں لینا چاہتا ہے، اس کے لیے یہ سہولت ہے۔ 3 مرلے کا اگر کوئی گھر لینا چاہتا ہے تو وہ ہم سے رابطہ کر لے۔ یہ 5 مرلے کا گھر ہے، یہ بھی بینک کے تھرو بھی مل سکتا ہے، کیش میں بھی آپ خرید سکتے ہیں۔ الحمدللہ بہت پیارا خوبصورت گھر ہے آپ، اور اچھی لوکیشن پر ہے، اور یہ الحمدللہ ہماری یہ کوشش ہوتی ہے کہ ہم جتنے گھر لے کے آتے ہیں مناسب قیمت کے لے کے آتے ہیں، اور ویڈیو میں ہم ٹوٹل گھر کی جو صورتحال ہوتی ہے جیسے گھر ہوتا ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ لوگوں کو واضح ہر چیز صاف نظر آ جائے۔ لوکیشن وغیرہ ہم آپ لوگوں کے ساتھ ہمیشہ شیئر کرتے ہیں، ویڈیو آپ لوگ پوری دیکھا کریں، انشاءاللہ اس میں آپ لوگوں کو ہر چیز واضح بتا دیتی ہوتی، لیکن پھر بھی اگر کوئی چیز مس ہو جائے اس کے لیے ہم معذرت چاہتے ہیں۔ ہمارا ریڈی نمبر موجود ہوتا ہے، اس میں واٹس ایپ بھی ہے اور آپ کال بھی کر سکتے ہیں۔ کسی کو یہ ہم سے شکایت نہیں ہو سکتی کہ ہم کسی کا فون نہیں اٹینڈ کرتے یا واٹس ایپ کا میسج نہیں دیتے جو آپ۔ آئیں جی گھر کے اوپر چلتے ہیں، اور ایک چیز آپ کو بتا دیں، یہاں پر کرولا ہونڈا بآسانی گاڑیاں کھڑی ہو سکتی ہیں۔ آپ اوپر والے پوشن میں چلتے ہیں، نیچے جناب اس کے آپ لوگوں نے جیسے دیکھا ایک بیڈ ہے۔ اس میں میں شروع میں ایک چیز کہہ چکا ہوں کہ یہ 5 بیڈ کا گھر ہے جی، یہ 5 بیڈ کا گھر نہیں ہے، اس لیے میں معذرت چاہتا ہوں، یہ 3 بیڈ کا گھر ہے جناب، 4 بیڈ کا، یہ 4 بیڈ کا گھر ہے، ایک بیڈ نیچے ہے، 3 بیڈ اس کے اوپر ہیں، اور اوپر کچن بھی ہے۔ اس طرح یہ ٹوٹل جو اس گھر کے وہ بن جاتے ہیں جناب 4 بیڈ۔ بہت پیارا بہت خوبصورت گھر ہے جناب، اگر کوئی بہن بھائی اس کے بارے میں کوئی بھی بات پوچھنا چاہتے یا کوئی ڈیٹیل سے کوئی بات کرنا چاہیں تو ہمارے اس نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ آپ کے پاس ہمارا نمبر، یہ واٹس ایپ نمبر بھی ہے، یہ فون نمبر بھی ہے، آپ لوگ اس میں رابطہ کر سکتے ہیں۔ لاہور میں گھر لینے کے لیے، لاہور میں رہنے والوں کے لیے، جو لاہور میں کم قیمت والا گھر تلاش کر رہے ہیں ان کے لیے بہت سنہرا موقع ہے کہ ہمارے پاس 5 مرلہ گھر یہ 90 لاکھ کا ہے، اور بھی گھر ہمارے پاس بہت خوبصورت ہیں جو 90 لاکھ میں 95 لاکھ میں آپ لوگ لے سکتے ہیں۔ اور 3 مرلے کا ہمارے پاس ایک بہت پیارا گھر آیا جناب، اس کی ویڈیو انشاءاللہ ایک دو دن تک آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کریں گے، وہ 3 مرلہ گھر 50 لاکھ میں فینر آپ لوگ لے سکتے ہیں۔ ان نمبر پر رابطہ کریں، آپ کو لوکیشن، آپ کو رابطہ، ہر چیز اس میں واضح مل جائے گی۔ آئیں آپ کو ساتھ ساتھ ویڈیو میں کچھ مزید جو باتیں شیئر کرتے ہیں، اور ساتھ ساتھ آپ کو ویڈیو بھی دکھاتے ہیں۔